الحمدللہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ ونؤمن بہ ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم قال النبي صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الہی تمنا ہے کہ دنیا میں کوئی کام کر جاؤں گر ملے توفیق تو خدمت اسلام کر جاؤں. الہی جب تک میرے جسم میں جان رہے میری تمنا ہے میرے مولا میرے لب پر تیرا قرآن رہے. اتارا ہے اللہ نے قرآن جن پر اتارا ہے اللہ نے قرآن جن پر ہو لاکھوں کروڑوں سلام پر وہ جا جا کے پیارا غاروں میں رویا وہ جا جا کے پیارا غاروں میں رویا اس امت کی خاطر پریشان ہویا ہو جائے میری جان قربان ان پر ہو لاکھوں کروڑوں سلام ان پر. تمام دوست احباب محبت اور پیار کے ساتھ درود پاک پڑھائیں. اس کو بند کر دو اسے بند کر دو ہوا کسی کے گلے میں آ رہی. تمام دوست آپ نے درود پاک پڑھ لیا؟ بڑی جلدی پڑھ لیا جی موٹر وے تے جاندے پے جی رات اور ڈاکے ہو جائے درود پڑھ جی بڑے تیز جی. ایک مرتبہ پھر پیار اور حضرت آپ ادھر تشریف لے آئے نا نہیں آپ ہمارے بہت بڑے
बुजुर्ग हैं, आप इधर तशरीफ ले आए। चले ठीक है, जैसे हजरत की तबीयत मानती है। एक मर्तबा फिर दोबारा पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामीन, बुजुर्गान दीन, उलमाए कराम, पर्दा नशीन बाइज़्ज़त मेरी माएँ और मेरी बहनें बेटियाँ, अल्लाह पाक का बेहद फजल और करम है कि रब्बे ज़ुल जलाल ने अपनी इस मुक़द्दस मजलिस में आने की तौफीक अता फरमाई। अल्लाह की बारगाह के अंदर बार बार दुआ करता हूँ कि अल्लाह मुझे हक सच बयान करने की तौफीक अता फरमाए। मैं अपने हजरत अपने शेख को अपना सबक सुनाऊंगा, जो मुझसे कोई खता हो जाए तो हजरत मेरी इस्लाह कर देना पाएगा, और आपको इजाजत है कि आप दरमियाने बयान के अंदर भी इस्लाह कर सकते हैं। अल्लाह पाक हमारे बुजुर्गों का हम पर साया तादेर नसीब फरमाए। मेरे दोस्तों, तकमील कुरान की जो मजलिस होती है ये बड़ी ही बाबरकत मजलिस होती है। ख़त्म बुखारी की मजलिस हो, तकमील कुरान की मजलिस हो, ये बड़ी कबूलियत का वक़्त होता है, बहुत कबूलियत का वक़्त होता है। तो इसलिए इख्तिताम से पहले, प्रोग्राम का इख्तिताम कब होता है? बोले 2 बजे नहीं, दुआ के बाद। कब होगा? दुआ के बाद। कब होगा भाई? आप आए और यूं ही चले गए, दामन को फैलाया ही नहीं, दामन में कुछ डाला ही नहीं, और आप ऐसे चले गए कपड़ों को झाड़कर। ऐसे न करना। तो प्रोग्राम का इख्तिताम दुआ पर होगा, जब हमारे हजरत दुआ करवाएंगे। तो उससे पहले आप हजरात वादा करो सज्जात चुक के, जिन्हों ने चुकया नहीं उन्होंने तो मेरा इरादा लगता पाया है। तो लगता है आशिक रसूल नहीं दे है ना? मुझे तो चेहरे से तो सारे ही लग रहे हैं, आपके चेहरे जैसे चमक रहे हैं, खूबसूरत चेहरे। तो फिर जब नामे नामी आए मेरे नबी का, तो फिर बुलंद आवाज से क्या कहना है? मैं तमहीद ज़्यादा नहीं बांधूंगा, मैं अपनी बात को बस शुरू करने लगा हूं, क्योंकि टाइम बहुत ज़्यादा हो गया, आप लोग भी थके हुए हैं। कोई कारोबार को, वैसे कारोबार तो वैसे बंद हो गया ने, कौन तो तुम मसीता जोगे जे, ठीक है ना? अल्लाह पाक इनको हिदायत नसीब फरमाए। तो इसलिए आप लोग भी बड़ी देर के बैठे हुए हैं, आपने तरावियाँ भी पढ़ी, आपको थकावट होगी है, फिर तरावियों के बाद 1 घंटा और ऊपर हो गया, फिर 1 घंटा बयान होगा, फिर हजरत का 1 घंटा बयान होगा, ठीक है ना? तो आप भी थक जाओगे। तो इसलिए मैं अपनी बात को लंबा नहीं करता, तमहीद को अपनी बात को शुरू करने लगा हूँ। शुरू करने से पहले आप हजरात की सिर्फ तवज्जो ये चाहूँगा कि जब मैं कुरान पाक पढ़ूँ या मेरे नबी का नाम आए, तो आपने प्यारे पैगंबर के नाम पर क्या कहना है? और जब कुरान पाक पढ़ा जाए, करोगे ना इतना सा ताउन? हाँ, इतना को ताउन कर लेना, ठीक है ना? तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब ये मजलिस सजती है कुरान की, तो
تو آپ علیہ السلام نے فرمایا اس قرآن کی مجلس والوں کو اللہ کے فرشتے چاروں طرف سے گھیر لیتے ہیں۔ گھیرنے کے بعد پھر جب یہ اپنے ہاتھوں کو اختتام پہ اٹھاتے ہیں تو پیارے پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا یہ کہتے اللہ یوں کر دے، اللہ یوں کر دے، اللہ مجھے رزق دے، مجھے بیٹا دے، مجھے بیٹی دے، میرا رزق مشاہدہ کر دے، میری مغفرت میرے آل و اولاد کی، میرے والدین کی، میرے خاندان کی۔ کہتے ہیں یہ مجلس والے آمین پیچھے بیٹھ کے فرشتے کہتے ہیں، اور قبول اللہ کرتا ہے۔ قبول کون کرتا ہے؟ پھر اللہ کہتے ہیں فرشتوں تم گواہ بن جاؤ۔ گواہ محلے والوں کو نہیں بنایا اللہ نے، گواہ رشتہ داروں کو نہ بنایا۔ گواہی کے لیے جب عدالت میں جاتے ہیں تو کوئی اپنے دوست کو گواہ بناتا ہے، کوئی رشتہ دار کو بناتا ہے، کوئی بھائی کو بناتا ہے، کوئی ہمسائے کو بناتا ہے، کوئی بیٹے کو بناتا ہے، کوئی بھتیجے کو بناتا ہے، کوئی باپ کو بناتا ہے۔ اللہ ہمارا گواہ اس رات کے اندر فرشتوں کو بنا رہا ہے۔ اور فرشتوں کو گواہ اللہ کیوں بنا رہا ہے؟ فرشتوں کو اللہ گواہ، کیونکہ اللہ نے جب اعلان کیا نا قرآن میں وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ انی جاعل فی الارض خلیفہ، فرشتوں نے کہا اللہ ان کو خلیفہ بنائے گا، یہ تیری نافرمانی کریں گے، یہ لڑائی کریں گے، یہ جھگڑے کریں گے، شراب پیئیں گے، زنا کریں گے، یہ تیری نافرمانیاں کریں گے۔ اللہ اس بات کو دکھانے کے لیے فرشتوں تم گواہ بن جاؤ، تم تو کہتے تھے اللہ یہ نافرمانیاں کریں گے، خون خرابہ کریں گے۔ اللہ کہیں گے دیکھ میرے کتنے فرما بردار بندے رات کی تنہائی میں، رات کی تاریکی کے اندر اپنے گھر در سب کچھ چھوڑ کر، رشتہ داروں کو چھوڑ کر، بچوں کو چھوڑ کر، بیوی کو چھوڑ کر، بھائیوں کو چھوڑ کر، ماں باپ کو چھوڑ کر میرے در پر آ گیا، اب مجھ سے مانگ رہا ہے۔ کبھی جبھی کو رگڑتا، کبھی رکوع کرتا، کبھی سجدے کرتا ہے، کبھی ہاتھوں کو اٹھاتا ہے، کبھی آنکھوں سے آنسو جاتے ہیں۔ اللہ مان جانا، اب اللہ مان جانا۔ اللہ اکبر۔ اللہ کہتے ہیں فرشتے دیکھو کیسے مجھے منا رہا ہے، جیسے بیٹا باپ کو مناتا ہے، جیسے بیٹی ماں کو مناتی، میرا بندہ دیکھ مجھے کیسے منا رہا ہے۔ اللہ تیرا منانا کیا ہے؟ حضرت رومی رحمہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا اللہ تجھے منانے کا انداز کیسا ہونا چاہیے؟ الہ العالمین فرماتے ہیں موسیٰ مجھے منانے کا انداز ایسا ہو، انوکھا ہو، سب سے ہٹ کر ہو۔ اللہ کیسا انداز ہو؟ الہ العالمین فرماتے ہیں موسیٰ ایسا انداز ہو، 3 سال کا بچہ ہو، معصوم بچہ ہو، آنکھوں سے آنسو بہتے ہو، وہ خطا کر دے، ماں یوں کرتی ہے، وہ بیٹا پھر یوں آتا ہے، ماں پھر جھڑکتی ہے، بیٹا پھر آغوش میں آتا ہے، ماں جھڑکتی ہے، دفع ہو جا، دور ہو جا، میں تجھے دیکھنا نہیں چاہتی، مگر پھر بھی ماں کی آغوش سے چمٹ جاتا ہے، اماں کو چھوڑتا نہیں۔ اللہ کہتے ہیں موسیٰ مجھے یہ انداز اتنا پسند، روتا ہے میرا بندہ، بار بار کہتا ہے، گناہ کرتا ہے پھر معافی مانگتا ہے، پھر گناہ کرتا پھر معافی مانگتا ہے، بار بار میرے در پر آ کر مجھے مناتا ہے۔ اس کے منانے کا یہ انداز مجھے اتنا پسند آتا ہے۔ اللہ کہتے ہیں میں اس کو اپنی رحمت کی آغوش میں لے لوں۔ تو ہمارا رب کو منانے کا انداز یہ ہونا چاہیے اللہ مان جا، اور اللہ رب العزت مان جاتے ہیں، مان جاتے ہیں۔ ہم منانے کا ہم طریقہ بھول گئے، ہم طریقہ بھول گئے۔ کیوں ہم نے بڑوں کی مجلس میں بیٹھنا چھوڑ دیا، بڑوں کے قدموں میں بیٹھنا چھوڑ دیا۔ جب انسان اپنے بڑوں سے چھوٹ جائے، اپنے بڑوں سے ٹوٹ جائے، پھر وہ بھٹک جاتا ہے۔ آج ہم اپنے بڑوں سے ٹوٹ گئے ہیں۔ جو چاہتا ہے میری دنیا بن جائے، میری آخرت بن جائے، اپنے بڑوں کے قدموں میں بیٹھنا شروع کر دے، اسے سیدھا راستہ مل جائے گا۔ تو اس لیے آج کی رات بڑی قیمتی رات ہے، رمضان کی ہر رات قیمتی ہے،
کیوں قیمتی کہہ رہا ہوں؟ کیونکہ اس مجلس کے اندر قرآن پاک کی کیا ہوئی ہے؟ اختتام ہوا، تکمیل ہوئی ہے، اس لیے یہ بڑی قیمتی رات ہے. آج رو رو کر منا لو اپنے رب کو، اللہ معاف کر دے. الہ العالمین فرماتے ہیں، اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ. ادھر سے منادی آواز دیتا ہے، ادھر سے یہ چھوڑ دیتا ہے، کیونکہ اللہ نے قرآن میں کہہ دیا یا ایھا الذین آمنوا لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم. او ایمان والو، او مجھے رب کہنے والو، او مجھے اللہ کہنے والو، مجھ پر یقین رکھنے والو، مجھ پر بھروسہ رکھنے والو، اللہ کا قرآن کہتا ہے لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ. جب اللہ کے ذکر کی آواز لگ جائے، جب منادی آواز دے دے اللہ اکبر اللہ اکبر، اب اولاد کی محبت، مال کی محبت تجھے ہلاکت میں ڈال دے گی. سب کو چھوڑ کر اللہ کے در پر آ جا. اللہ کا قرآن کہتا ہے او اللہ والے، میں بڑا وفادار ہوں، تیری بیوی وہ وفا نہ کرے گی، تیرا بھائی وفا نہ کرے گا. اللہ کا قرآن کہتا ہے میں بڑا وفادار ہوں، بڑی محبتیں کرنے والا ہوں، میں گواہیاں دینے والا ہوں، میں تجھے بچانے والا ہوں. آ مجھ سے محبت کر لے، آ مجھ سے تعلق جوڑ لے، آ مجھ سے ربط جوڑ لے. اللہ کا قرآن کہتا ہے کل قیامت کا دن ہوگا، نفس و نفسی کا عالم ہوگا، ہر انسان پریشان حال ہوگا. اللہ کا قرآن کہتا ہے یوم یفر المرء من اخیہ وامہ وابیہ وصاحبتہ وبنیہ. نہ باپ بیٹے کا ہوگا، نہ بیٹا باپ کا ہوگا، نہ دوست دوست کا ہوگا، نہ بھائی بھائی کا ہوگا، کوئی کسی کی سفارش کرنے والا نہ ہوگا. ارے اللہ والے، یہ سفارشی کون ہوگا؟ قیامت کا دن ہوگا، 50,000 سال کا دن ہوگا، ہر آنکھ پریشان ہوگی، ہر انسان پریشان حال ہوگا، کوئی کسی کی سفارش کرنے والا نہ ہوگا. ارے تو توڑتا باپ کے پاس جائے گا، ابا میری سفارش کر دے. ابا کہے گا او بیٹا، جو میری ذمہ داریاں تھی میں نے دنیا کے اندر نبھا دی، آج میں تیری سفارش کرنے والا نہیں ہوں. ارے دوڑتا ہوا اماں کے پاس جائے گا، اماں مجھ سے بڑی محبت کرتی تھی، آج میری سفارش کر دے. اماں کہے گی او بیٹا، 9 مہینے پیٹ میں رکھا، پھر تجھے دودھ پلایا، تیری پرورش کی، تیری تربیت کی، جو میرے حقوق تھے میں نے حق کو پورا کر دیا، آج میں سفارش کرنے والی نہیں ہوں. دوڑتا ہوا دوست کے پاس جائے گا، دوست کہے گا دنیا میں تیرا خیال کیا، تجھے کھلاتا بھی تھا، تجھے پلاتا بھی تھا، مجلس میں بٹھاتا تھا، تیرا خیال کرتا تھا، آج میں تیری سفارش کرنے والا نہیں ہوں. ہر ایک انکار کر دے گا. ارے دوست بھی انکار کر دے گا، رشتے دار بھی انکار کر دیں گے، یہاں تک کہ تمام انبیاء انکار کر دیں گے، تمام امتیں جائیں گی حضرت آدم کے پاس. حضرت آدم کہیں گے یا ربی نفسی نفسی اذهبوا الی غیری، کسی اور کو تلاش کرو، آج میں تمہاری سفارش کرنے والا نہیں ہوں. دوڑتے ہوئے نوح ثانی کے پاس جائیں گے، آدم ثانی کے پاس جائیں گے، وہ بھی انکار کر دیں گے. ارے قیامت والے دن کوئی سفارش کرنے والا نہ ہوگا. حضرت داؤد بھی انکار کر دیں گے، حضرت اسماعیل بھی کر دیں گے، حضرت ابراہیم بھی کر دیں گے، حضرت نوح علیہ السلام بھی انکار کر دیں گے. لوگ دوڑتے ہوئے موسیٰ کلیم اللہ کے پاس جائیں گے، وہ بھی انکار کر دیں گے. حضرت عیسیٰ روح اللہ کے پاس جائیں گے، حضرت عیسیٰ بھی کہیں گے آج میں سفارش کرنے والا نہیں ہوں، اذهبوا الی غیری. لوگ جب واپس لوٹیں گے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام فرمائیں گے ارے ٹھہرو نہ ذرا، رکو نہ ذرا، آج ایسی شخصیت کو بتاتا ہوں جو تمہاری سفارش کرے گا. یہ سفارش کرنے والا کون ہوگا؟ یہ آمنہ کا درہ یتیم ہوگا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے جاؤ سفارش کرنے والا، اذهبوا الی محمد
नबी सिफारिश करने वाले होंगे उम्मत की, और दो झगड़ालू और होंगे, दो झगड़ालू और होंगे जो क्या करेंगे, सिफारिश करेंगे। फरमाया हदीस के अंदर आता है अल्लाह के नबी मकाम महमूद पर होंगे, अल्लाह फरमाएंगे इरफा रासक सल्तुता वशफा अंत शफा, और सोने दुनिया च भी रोंदा रहे, इत्थे भी रोंदा रहे, मंग की मंगना ही। और अल्लाह के नबी ने क्या फरमाया, अल्लाह के प्यारे हबीब ने फरमाया मैं मोहम्मद उसकी सिफारिश करूंगा, दो चीज़ों की तुम जमानत दे दो, मैं मोहम्मद तुम्हारी सिफारिश की जमानत देता हूँ। वो क्या है, अल्लाह के नबी ने कहा तुम रातों को खड़े होकर तहज्जुद पढ़ने वाले बन जाओ, नफल पढ़ने वाले बन जाओ, मैं मोहम्मद तुम्हारी क़यामत वाले दिन सिफारिश करूंगा। और फरमाया दूसरी बात, अल्लाह के नबी ने फरमाया तुम मेरी सुन्नतों की इत्तिबा करने वाले बन जाओ, मैं मोहम्मद क़यामत वाले दिन तुम्हारी सिफारिश करूंगा। अब सुन्नत, चेहरा सुन्नत के मुताबिक होगा तो सिफारिश करवाएगा ना। अब बस दोस्तों के चेहरे आंखें निदामत की वजह से झुक गए। खुदा की कसम पता है बंदा जिन्ना इंदे नाल सोहना लगता है ना तो उनके नाल सोहना नहीं लगता जी। हाँ जी, तो इसलिए खुदा आपके आगे हाथ जोड़ता हूँ, इस सुन्नत पर भी अमल करोगे ना, हाथ खड़ा करो इंशाअल्लाह। और मैं नहीं कह रहा हुणे सवेरे रख ले, इंशाअल्लाह कह दो यार, तबलीग वाले कहते हैं इंशाअल्लाह कह दो, अल्लाह चाहेगा अल्लाह रखवा देगा इंशाअल्लाह। इरादा आप लोग करो, तौफीक अल्लाह दे देगा, ठीक है ना। तो इस करोगे ना इस काम को। और दूसरा काम, रात को खड़े होकर नवाफिल पढ़ने वाले बन जाओ, क्योंकि अल्लाह का कुरान कहता है वल्लज़ीना यबीतूना लिरब्बिहिम सुज्जदन व क़ियामा। ये नहीं काम चलना, नहीं तो मैं अभी कह दूंगा वमा अलैना। अभी तो मैंने तकरीर अभी तो इब्तिदा की है, अभी तो इंतहा बड़ी आगे है। कारी साहब ने कहा 1.5 घंटा ते तुहाडा तो मैंने लगता 10 मिनट बाद 12 बजन वाले ने तुहाडे ते हैं। तो इसलिए जब कुरान पढ़ा जाए, मैंने आपसे पहले वादा लिया था, आपने क्या करना है। अल्लाह का कुरान कहता है वल्लज़ीना यबीतूना लिरब्बिहिम सुज्जदन व क़ियामा। अल्लाह का कुरान कहता है अल्लाह को वो लोग बड़े महबूब हैं जो रातों को खड़े होकर अल्लाह का कुरान पढ़ते हैं। रातों को अब रात को कुरान पढ़ोगे ना, कैसे? हाँ, फिर डायरेक्ट ताल्लुक उससे हो जाएगा। जब मुसल्ले पे खड़े होकर रात को पढ़ोगे तो डायरेक्ट ताल्लुक किससे होगा? हदीस से साबित करता हूँ, नसाई शरीफ की हदीस है ये नसाई शरीफ की हदीस सुनाने लगा हूँ आपको, मगर आपकी तवज्जो मुझे चाहिए। जो चाहता है मेरा डायरेक्ट ताल्लुक अल्लाह से हो जाए, जिला शेखुपुरा अजनिया, मैं तो 3 दिन तक ना ही पकांद रहा, मैनू ना नहीं याद रहा है। यहां पर कहां पर बैठे हो? अजनिया वाला में। और बातें किससे कर रहे हो? करने चाहते हो? मैं हदीस सुनाऊंगा और कुरान सुनाऊंगा, और वादा करो कि आप कुरान पढ़ा करोगे। ये अल्लाह के नबी का वादा है, नसाई शरीफ की रिवायत है, तिरमिजी के अंदर भी ये रिवायत है कि जो रात को खड़े होकर अपने रब को मनाते हैं, अल्लाह उनसे बातें कैसे करता है। सुनो, हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया जो रातों को खड़े होकर अल्लाह का कुरान पढ़ते हैं, अल्लाह उनसे बातें करता है और फरिश्तों को गवाह बनाता है। जब मुसलमान मोमिन कहता है अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्लाह जवान में कहते हैं, हदीस सुनो, अल्लाह कहते हैं हमिदनी अब्दी, मेरा बंदा मेरी तारीफ करता है। जब मुसलमान मोमिन कहता है अर्रहमानिर रहीम, अल्लाह जवान में कहते हैं असना अलैया अब्दी, मेरे बंदे ने मेरी सना बयान की। जब बंदा मोमिन कहता है मालिक यौमिद्दीन, अल्लाह जवान में कहते हैं मज्जदनी अब्दी, मेरा बंदा मेरी बुजुर्गी बयान
مسلمان مومن کہتا ہے ایاک نعبدو و ایاک نستعین، اللہ عبادت تیرے لیے، الہ العالمین مدد بھی تجھ سے مانگتا ہوں۔ الہ العالمین کہتے ہیں ھذا بینی و بین عبدی ولعبدی ما سالا، میرے اور میرے بندے کے درمیان پردہ ہے، اور فرشتوں کا گواہ بن جاؤ، مانگتا یہ جائے گا، عطا میں کرتا جاؤں گا۔ پھر رب کی کہندا ہے، پھر سنو، آجا منگ لے جو کچھ چاہنا ہے، آجا منگ لے جو کچھ چاہنا ہے، تیرا رب ہاں کیوں شرمانا ہے، ایویں لب نئے جنگل بیاں پانے اندر، میں تے بستا ہاں تیری جان اندر، ملن دا کوئی کرایا نہیں، میں تے دور محل پڑھایا ہی نہیں، چوکیدار بھی کوئی بٹھایا نہیں۔ تو دنیا دارا دے کول جاویں تے آکھے میریاں سفارشاں کر دے، اگر تو چودھری کول جاویں، ایم پی اے کول جاویں، ایم این اے کول جاویں، سیکٹری نو ملنا پینا ہے، ڈی پی او کول جاویں، اوندے سیکٹری نو ملنا پینا ہے، کسے بھی بڑے افسر دے کول جاویں گا، سیکٹری نو ملے گا، میری ملاقات کروا دے۔ رب کہندا ہے کسی سیکٹری نو ملن دی لوڑ کوئی نہیں، اگر کسے دے کول جاویں گا، گڈی کرا کے جاویں گا، کرایہ لا کے جاویں گا، رب کہندا ہے کرایہ لان دی بھی لوڑ کوئی نہیں، گڈی کران دی بھی لوڑ کوئی نہیں، ڈائریکٹ منگ میں تیریاں ڈائریکٹ سناں گا۔ اس واسطے کہندا ہے مینوں ملن دا کوئی کرایا نہیں، میں تے دور محل بنایا ہی نہیں، چوکیدار بھی کوئی بٹھایا نہیں، چوکیدار بھی کوئی بٹھایا نہیں، جتھے مرضی بیٹھ پکاری جا، جتھے مرضی بیٹھ پکاری جا، تو رب نو وازا ماری جا۔ اچھا مسلمان بندہ کہتا ہے اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، اللہ جواب میں کہتے وہؤلاء لعبدی ولعبدی ما سألا، او فرشتوں تم گواہ بن جاؤ، اس میرے بندے نے جو مانگا میں رحمان نے اس کو عطا کر دیا۔ تو آج میں بھی قرآن پڑھنے والا بن جاؤں، تو بھی قرآن پڑھنے والا بن جا۔ ارے اللہ کا قرآن بڑا وفادار ہے، بڑی محبتیں کرنے والا ہے، ادھر سے پیارے پیغمبر سفارش کرنے والے ہیں، ادھر سے اللہ کا قرآن کہتا ہے ارے میں بڑا وفادار ہوں، بڑی محبتیں کرنے والا ہوں، بڑا پیار کرنے والا ہوں، تیرے گھر میں قرآن پڑھا جائے گا، اللہ کا قرآن قیامت والے دن تیری سفارش کرے گا، اللہ کی بارگاہ کے اندر اللہ کا قرآن کہے گا۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں اللہ کا قرآن کہے گا اے اللہ اس نے دنیا میں مجھے نہ چھوڑا، آج میں چھوڑنے والا نہیں ہوں، کیا دلیل ہے تیرے پاس؟ اللہ کا قرآن کہے گا اللہ جب یہ رات کو لیٹتے ہوئے بستر پر لیٹتا تھا، سوتے ہوئے چارپائی پر لیٹتا تھا، اس کی زبان سے الفاظ نکلتے تھے تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر۔ یہ اس وقت نہ سوتا جب تک سورہ ملک کی تلاوت نہ کر لیتا تھا، صبح جب اٹھتا فجر کی نماز کے بعد پڑھتا تھا یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم۔ اللہ یہ سورہ یاسین کی تلاوت کیا کرتا تھا، کہیں پر کہتا الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمہ البیان۔ مغرب کے بعد سارے گھر والے صحن کے اندر بیٹھ کر گپ لگایا کرتے تھے، یہ قرآن کو مجھے اٹھا کر کہتا تھا اذا وقعت الواقعہ، اللہ
इसने मुझे दुनिया में न छोड़ा। ये हर वक्त मेरी तलावत किया करता था, अल्लाह रात की तन्हाइयों में मुझे पढ़ा करता था, इलाहुल आलमीन तरावियों के अंदर मुझे सुना करता था, तन्हाई के अंदर मुझे पढ़ा करता था। अल्लाह का कुरान कहेगा इलाही घर के अंदर बैठ कर इसकी माँ कुरान की तलावत किया करती थी, इसकी बेटी कुरान पढ़ा करती थी। कारी साहब ने मदरसा बनाया, वहां बैठ कर बेटियां कुरान पढ़ा करती थी, किसी की बीवी कुरान पढ़ती है। अल्लाह का कुरान कहता है मैं इतना वफादार हूँ, इतनी मोहब्बतें करने वाला हूँ, तू मुझे याद करता जाएगा, मैं तुझे हाफिज बना दूंगा, तू मुझे पढ़ता जाएगा, तुझे कारी बना दूंगा, तू अमल करता जाएगा, तुझे मुत्तकी बना दूंगा। अल्लाह का कुरान कहता है तू मेरी हिफाजत करेगा, तुझे मुजाहिद बना दूंगा, तू मेरी इज्जत आबरू पर आँच ना आने देगा, तुझे मैं शहीद बना दूंगा। अरे अल्लाह का कुरान इतना वफादार है, अल्लाह की बारगाह के अंदर कहेगा अल्लाह मैं इसे छोड़ने वाला नहीं हूँ, बता तू क्या चाहता है। अल्लाह का कुरान कहेगा अल्लाह मैं जन्नत में जाऊंगा, ये भी मेरे साथ जन्नत में जाएगा। इतना वफादार कुरान, कोई इतनी वफादारी करेगा क़यामत वाले दिन? खुदा की कसम इस कुरान ने बड़ों बड़ों की जिंदगियां बदल के रख दी, बड़े बड़ों की जिंदगियां बदल के रख दी इस कुरान ने। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान पढ़कर सुनाते, लोग मुसलमान हो जाते थे। वो जो तलवार लेकर निकले, तलवार लेकर दुश्मन बन के निकले, जब कुरान सुना अल्लाह ने उनको आदिल बना दिया हैं, अल्लाह ने उनको प्यारे पैगंबर का खलीफा बना दिया। इरादे से निकले थे ना, मगर जब कुरान सुना जिंदगी बदल के रख गई हैं। उधर से लोगों ने कहा तुफैल मक्के में जादूगर आया है, सुनना ना उसकी बात, मगर तुफैल बिन अमरदोसी मक्के के अंदर जाता है, कानों के अंदर कानों को बंद करके फिर कहता है सुनो तो सही क्या कहता है। जैसे ही कानों को खोला, अल्लाह के नबी ने कुरान पढ़ा, दिल बदल गया, सारे कबीले को लेकर आ गया, कहने लगा या रसूल अल्लाह मुझे कलमा पढ़ा दीजिए, मैं गुलाम बनना चाहता हूँ। उधर से एक काफिर जादूगर आता है, अबू जहल कहता है मैं तुझे बड़ा हाकिम बना दूंगा, जहां कहेगा बादशाह दे दूंगा। आ तू उस मेरे भतीजे उससे जादूगर से नाउजुबिल्लाह जो दुनिया के अंदर आया है और उसने पूरे मक्के के अंदर अपना जादू फैला दिया, तू उससे नाउजुबिल्लाह मुकाबला कर, जो कहेगा जैसे कहेगा जितना माल कहेगा तुझे मिल जाएगा। प्यारे पैगंबर के जब सामने आया, प्यारे पैगंबर अलैहिस्सलाम बैठे हुए थे, कहने लगा मैं आपसे मुकाबला करना चाहता हूँ, मुझे पता चला है आप लोगों को कुरान पढ़ पढ़ कर सुनाते हो, लोगों को मुसलमान कर देते हो, अपना जादू चलाते हो, मुझ पर जादू चलाओ, मुझसे आकर करो ना मुकाबला, मैं आपका मुकाबला करना चाहता हूँ। मेरे प्यारे पैगंबर का अखलाक ही ऐसा था जिसके लिए अल्लाह का कुरान कहता है व इन्नका लअला खुलुकिन अज़ीम, ऐसा अखलाक था मेरे नबी का। मेरे प्यारे पैगंबर मुस्कुराए, कहने लगा नहीं नहीं अपना जादू चलाओ ना मुझ पर, मैं आपका मुकाबला करना चाहता हूँ। अल्लाह के नबी ने क्या पढ़ा, अल्हम्दुलिल्लाहि नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुज़िल्ला लहु। खुतबा पढ़ा, उधर से निगाहें झुक जाती हैं, उधर से अल्लाह के नबी कहते हैं अर्रहमान अल्लमल कुरान खलकल इंसान अल्लमहुल बयान। अल्लाह के पैगंबर के कदमों में गिर गया, कहने लगा या रसूल अल्लाह मुझे कलमा पढ़ा दे, मैं आपका गुलाम बनना चाहता हूँ। ये आने वाला जम्मात अज़दी था जो लेकर अदावत आया, बुग़्ज़ लेकर, कीना लेकर आया। मेरे नबी ने कुरान खुतबा पढ़कर सुनाया, कहने लगा आका मुझे अपना गुलाम बना लो, मैं आपका गुलाम बनना चाहता हूँ। जहां नज़्रे मोहम्मद का निशाना ठहर जाता है, जहां नज़्रे मोहम्मद का निशाना ठहर जाता
मदीना देखा, दुनिया की सैर की, जब आमना के दुर्रे यतीम को देखा मैं सब कुछ भूल गया। तो फिर यूं कहता, गुलों की ताजगी क्या है, चमन की दिलकशी क्या है, रूहे महबूब के आगे, रूहे महबूब के आगे, कमर की चांदनी क्या है। गल भी कुछ समझ आती पी है कि जोर ही लाई जाते है। तो क्या करना है हमने, कुरान से मोहब्बत करनी है, कुरान से, और कुरान को खूब पढ़ना है। और मेरे नबी ने क्या कहा था कि तुम दो काम करो। ये गल समझ नहीं आई कारी साहब, थोड़ी है कारी साहब, ये बात समझ नहीं आई कि अल्लाह के नबी ने जो कहा था मेरी सुन्नत की क्या करो, इत्तिबा करो, मैं तुम्हारी क़यामत वाले दिन क्या करूंगा। आओ ना मेरे दोस्तों, अल्लाह का कुरान कहता है मैं वफादार हूँ, तुम प्यारे पैगंबर के फरमान के मुताबिक जिंदगी गुजारने वाले बन जाओ। हबीब ने फरमाया, खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमा। ओ अली, कुरान पढ़ने वाला, कुरान पढ़ाने वाला, कुरान की तलावत करने वाला, कुरान को सीखने वाला, कुरान को सिखाने वाला, कुरान पढ़ने वाली, कुरान पढ़ाने वाली, कुरान की तलावत करने वाली बड़ी बेहतरीन औरत है, बड़ा बेहतरीन इंसान है जो कुरान को पढ़ता है, कुरान को पढ़ाता है। हजरत अली बैठे हैं, अल्लाह के प्यारे पैगंबर ने फरमाया, अली कुरान पढ़ाने वाला, कुरान पढ़ने वाला बड़ा आला मर्तबे वाला है। हजरत अली कहने लगे, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप बेहतर जानते हैं उनका मकाम क्या होगा, उनका मर्तबा क्या होगा। अल्लाह के प्यारे पैगंबर ने फरमाया, मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुरान पढ़ते पढ़ाते, कुरान सीखते सिखाते, कुरान की तलावत करते हुए, जो घरों में कुरान पढ़ती हैं, जो मदरसे में कुरान पढ़ती हैं, जो मसाजिद में कुरान पढ़ते हैं, जो मदारिस के अंदर कुरान पढ़ते हैं, कुरान पढ़ने पढ़ाने वाला, कुरान सीखने सिखाने वाला जब दुनिया से रिहलत करता है, दुनिया से रुखसत होता है, जब उसे मौत आती है, इलाहुल आलमीन उसे शहादत का मर्तबा अता करते हैं। दूसरी जगह पे आपने फरमाया, ओ अली कुरान पढ़ने वाला, कुरान पढ़ाने वाला, इसका मकाम क्या है। फरमाया, या रसूल अल्लाह आप बेहतर जानते हो। अल्लाह के नबी ने फरमाया, ये कुरान पढ़ने पढ़ाने वाले, ये कुरान सीखने सिखाने वाले, कुरान पढ़ने वालियां, कुरान तलावत करने वालियां जब अल्लाह के घर अल्लाह का कुरान पढ़ते हुए जब दुनिया से चले जाते हैं, प्यारे पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, जैसे लोग बैतुल्लाह की ज़ियारत करने के लिए जाते हैं, लाखों का मजमा होता है, अल्लाह के प्यारे हबीब ने फरमाया, ऐसे ही लाखों का मजमा जैसे बैतुल्लाह की ज़ियारत करता है, ये कुरान पढ़ने पढ़ाने वाले जब दुनिया से रिहलत करते हैं, अल्लाह इनकी मकाम मर्तबे को बताने के लिए अल्लाह आसमान से फरिश्तों का लाखों का मजमा भेजते हैं कि ये कुरान पढ़ने वाला जा रहा है, जाकर इसकी ज़ियारत करो। आओ अल्लाह वाले, क़यामत का दिन होगा, तमाम के तमाम लोग बैठे हुए होंगे, तमाम लोग परेशान हाल होंगे, इलाही फरमाएंगे, लाओ कुरान पढ़ने वालों को जो कुरान पढ़ा करते थे, जो दुनिया के अंदर कुरान पढ़ते, लोग उन्हें मुल्ला कहा करते थे, लोग उन्हें रोटी खोर कहा करते थे, उन्हें ताने दिया करते थे, वो फिर भी मेरा कुरान ना छोड़ते, अपने कुरान पढ़ते रहते थे, कभी मस्जिद में पढ़ते, कभी मदरसे में पढ़ा करते थे। इलाही फरमाएंगे, उनको बुलाया जाए, अल्लाह इतनी उम्मतें हैं, उनको तलाश कैसे करें, अल्लाह उनकी पहचान क्या होगी। फरिश्ते कहते हैं, इलाही क्या उनका उम्दा लिबास होगा। नहीं नहीं, इलाहुल आलमीन फरमाएंगे, नहीं नहीं। फरिश्ते कहेंगे, इलाही क्या शहंशाही लिबास होगा। नहीं नहीं नहीं, फरिश्ते कहेंगे, इलाही क्या वो शहंशाही सवारियों पर सवार होके आएंगे। इलाहुल आलमीन फरमाएंगे, नहीं नहीं, अल्लाह उनकी पहचान क्या होगी। प्यारे पैगंबर ने फरमाया, इलाहुल आलमीन फरमाएंगे, जाओ
फरिश्तों उनके चेहरों को जाकर चूमो, उनके मुंहों से मुश्क और अंबर की खुशबू आएगी। अल्लाह उनको बुलाएंगे, जब वो आम सामने आएंगे अल्लाह नूर की मिंबरों पर उनको बिठाएंगे। अरे अल्लाह वाले ये कौन है? ये कुरान पढ़ने वाला है, ये कुरान की तलावत करने वाला, जो रातों को कुरान पढ़ता, तरावियों में कुरान पढ़ा करता था। जब इसे भूख लगती, जब इसे प्यास लगती है, ये अल्लाह का कुरान पढ़ लेता है। हजरत अम्मा खदीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा घर के अंदर मौजूद है। मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ ले आते हैं। अम्मा कहने लगी या रसूल अल्लाह, तमाम तकलीफें बर्दाश्त कर लूंगी। ऐ या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तमाम गमों को बर्दाश्त कर लूंगी, तमाम तकलीफ परेशानियों पर, बीमारियों पर सब्र कर लूंगी। या रसूल अल्लाह, बेटियों का रोना मुझे बर्दाश्त नहीं होता है। या रसूल अल्लाह, इतने दिल का फाका हो गया, बेटियों ने खाया कुछ नहीं है, जबान से बोलती हैं, पता नहीं चलता है, भूखी हैं, प्यासी हैं। अल्लाह के नबी जाते हैं, झाड़ियों के पत्ते लेकर आ जाते हैं। फरमाया ओ खदीजा, इन्हें खिला। इन मक्के वालों ने मुझ मोहम्मद का खाना भी बंद कर दिया, इन मक्के वालों ने लेन देन भी बंद कर दिया, मगर मैं अल्लाह का कुरान पढ़ता हूँ, दो पत्थर सीने पर पेट पर बांध लेता हूँ, मुझे भूख लगती है, मैं अल्लाह का कुरान पढ़ता हूँ। फरमाया ओ मेरी खदीजा, मेरी आने वाली उम्मत की बेटियां जब भूख लगा करेगी, जब फाके हुआ करेंगे, वो घर में बैठकर मेरा कुरान पढ़ा करेंगे। अल्लाह के नबी ने फरमाया मेरी बेटियों से कहो कुरान पढ़ो, कुरान पढ़ने से अल्लाह भूख प्यास को खत्म कर देते हैं। आज हमारे घरों में यूं कुरान क्यों नहीं पढ़ा जाता? कौन बेटी है जो कुरान पढ़ती है? आज हमारे घरों का माहौल बदल कर रह गया। हमारे घरों के अंदर मोबाइल आ गए, डिशें आ गई, केबल आ गई, टाइम पास किया जा रहा है। उधर से रोजा, उधर से केबल पर बैठकर टाइम पास किया जा रहा है। क्या ये रोजा? रोजा ये तो नहीं कहता। रोजा तो हर चीज से रोकता है, हर बुराई से, हर ऐब से रोकता है, हर झूठ से रोकता है, हर बुरे काम से रोकता है रोजा। तो इसको तो रोजा नहीं कहते। मेरे प्यारे पैगंबर की बेटी हजरत फातिमा तो ज़हरा रजी अल्लाह ताला अन्हा की जिंदगी देखो, कैसी जिंदगी थी। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं इतना सख्त वक्त आ गया, हजरत फातिमा तो ज़हरा रजी अल्लाह ताला अन्हा बीमारी की हालत में खड़ी नहीं हो सकती हैं, मगर आधी रात का वक्त आया। मैं अपनी बहन को, मैं अपनी बेटियों को बताना चाहता हूँ, मैं अपनी माओ को बताना चाहता हूँ, सीरत को देखें, हजरत फातिमा ने जिंदगी कैसे गुजारी। रात का वक्त है, फरमाते खड़ी नहीं हो सकती, मगर नज़ा की हालत है, बीमारी की हालत है, हजरत फातिमा खड़ी हो जाती हैं, अल्लाह का कुरान पढ़ती हैं। हजरत फातिमा कहती हैं अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सूरह बकरा की तलावत करनी शुरू कर दी है। अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह, 2.5 पारे पढ़ लिए, अल्लाह का कुरान पढ़े जा रही है। सूरह आल इमरान की तलावत हो गई है, 3 पारे पढ़ लिए, 4थे पारे की तलावत शुरू हो गई है। उधर से सूरह निसा पढ़ना शुरू कर दी, उधर से अल्लाह अकबर की आवाज आती है। हजरत फातिमा 2 रकत मुकम्मल कर कर कहती हैं इलाही तेरी सर्दियों की रातें इतनी छोटी हो गई, फातिमा की अभी 2 रकत भी मुकम्मल नहीं हुई है। हमारी बेटियों का ये माहौल हो। आज हम कुरान से हटकर जिंदगी गुजार रहे हैं। देखो कैसा मामला हो गया। हमारे शादी ब्याह किस तरीके से हैं। जब हमारी शादी होती है, हमारे बेटियों की, बेटों की शादी होती है, हम उसका मुआवजना कुरान से करें। हम कौन हैं? कुरान वाले। हम कौन हैं? और क्या पढ़ते हैं हम? कुरान पढ़ते हैं। अब कुरान कहता क्या है? कुरान के कुछ हुकूक हैं। सबसे पहला हक कुरान का ये है कि हम कुरान पर ईमान लेकर आए। सबसे पहला हक क्या है? फिर ईमान लाने के बाद हम कुरान को पढ़ें।
کیا کریں؟ پڑھنے کے بعد پھر اس پر عمل کریں. یہ تیسرا ہے. پہلا کیا ہے؟ ایمان لائیں کہ ہمارا ایمان یقین جو قرآن کہتا ہے سچ کہتا ہے. یہی کچھ ہے نا. دوسرے پھر ہم نے قرآن کو کیا کرنا ہے؟ کیونکہ پہلا لفظ ہی اللہ کے نبی پر جب وحی نازل اللہ نے کہا اقرا. قرآن بھی قرآ سے ہے. جس کو خوب پڑھا جائے اس کو قرآن کہتے ہیں. ٹھیک ہے نا. اس کو کیا کہتے ہیں؟ جو دنیا کے اندر سب سے زیادہ کتاب پڑھی جاتی ہے اس کو کیا کہتے ہیں؟ قرآن کہتے ہیں. تو دوسرا حق قرآن کا کیا ہے؟ اس کو خوب پڑھنے کے بعد عمل کرنے کے بعد. چوتھا حق اس کو سمجھا جائے. چوتھا حق کیا ہے؟ سمجھا جائے. اور سمجھنے کے بعد آگے اس کو پھیلایا جائے. اس قرآن کو. یہ 5 حق ہیں قرآن کے ہم پر. اب ہم خود سوچیں کہ ہم کون کون سے حق ادا کر رہے ہیں. پہلا تو یہ ہے کہ قرآن پر عمل کر. پہلا حق یہ ہے قرآن پر ایمان لانے والا بن جا. قرآن کو پڑھنے والا بن جا. یہ تو نے کہہ دیا قرآن پر عمل کرنا ہے. ادھر میرج حال کے اندر بیٹی کی شادی ہے. اللہ اکبر کی آواز آتی ہے. اللہ کا قرآن کہتا ہے یا ایھا الذین آمنوا لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ. ادھر سے اللہ اکبر کی آواز آتی ہے. تو ایسا مسلمان ہے 500 کا مجمع میرج حال میں بیٹھا ہے. نماز پڑھنے والے 10 سے 15 آدمی ہوتے ہیں. کیا وہاں تجھے اللہ کا قرآن یاد نہ رہا؟ بیٹی کی رخصتی آ گئی. اللہ کا قرآن کہتا ہے وَقُلْ لِلْمُؤْمِنِينَ يَغُضُّوا مِنْ أَبْصَارِهِمْ. جب مسلمان عورتیں تیرے سامنے آئیں اپنی نگاہوں کو جھکا لیا کرو. تو کیا کرتا ہے؟ تجھے اس وقت اللہ کا قرآن یاد نہ آیا اور تو نے اللہ کا قرآن اتنا لاوارث بنا دیا. میرج حال میں بیٹیوں کی سیلفیاں بن رہی ہیں, تصویریں بن رہی ہیں, بیٹیوں کی نمائش کی جاتی ہے. میرج حال کے اندر ساری فیملیاں بیٹھ کر تصویریں بنواتی ہیں. میری پکچر بنا دے, میری بیٹی کی بنا دے, میری بیوی کی بنا دے. وہاں تجھے اللہ کا قرآن یاد نہ آیا. ارے اللہ والے جب رخصتی ہوتی ہے تجھے یاد رہتا ہے تو قرآن اٹھا کے بیٹی کے سر پہ رکھ دیتا ہے. ارے اللہ والے کہ اللہ کا قرآن اتنا لاوارث ہے تو اس کی نیلامی کرتا ہے. اس وقت تو تجھے یاد نہ آیا. اس کو پردے میں رکھ, یہ پردے کی چیز ہے. تو لوگوں کو دکھاتا ہے دیکھ میری بیوی, دیکھ میری بیٹی کتنی خوبصورت لگ رہی ہے. لاکھوں کا لوگ ہوتے ہیں, ہزاروں لوگ ہوتے ہیں, 500 کا مجمع ہوتا ہے, سب تیری دلہن کو دیکھتے ہیں. ارے تیری غیرت کہاں چلی جاتی ہے؟ اس وقت تو مسلمان کہاں رہ جاتا ہے؟ اس وقت تو کہاں چلا جاتا ہے جب غیر محرم تیری بیوی کی طرف دیکھتے ہیں, تیری بہن کی طرف دیکھتے ہیں, تیری بیٹی کی طرف دیکھتے ہیں. اللہ کے پیارے پیغمبر کی بیٹی کا وقت قریب آیا. حضرت فاطمہ کہتی ہیں او علی میری دنیا سے جانے کا وقت قریب آ گیا. اگر میرا دنیا کے اندر صبح کے وقت میرا انتقال ہو جائے, میری روح نکل جائے, رات کی تاریکی میں میرا جنازہ لے کر جانا. او فاطمہ تیرے نبی کا فرمان ہے, میرے نبی کا فرمان ہے, تیرے ابا کا فرمان ہے. جنازے پڑھنے والے کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں اتنے نیک ہوتے ہیں, پڑھنے والوں کی وجہ سے میت کی بخشش ہو جاتی ہے. کبھی یوں ہوتا ہے میت اتنی نیک ہوتی ہے کہ اس کی وجہ سے پڑھنے والوں کی بخشش ہو جاتی ہے. او فاطمہ تیرا تو جنازہ جو بھی پڑھے گا اس کی بخشش ہو جائے گی. رات کی تاریکی میں لوگ دور دور سے نہ آ سکیں گے. حضرت فاطمہ کہتی ہیں علی جب سے میں نے دنیا کے اندر ہوش سنبھالا مصطفیٰ کا چہرہ دیکھا, بالغ ہوئی دوسرا مرتضیٰ کا چہرہ دیکھا. دروازے پہ کون آیا ہے اور دسترخوان لگا ہوا ہے, کھانا رکھا ہے. حضرت علی نے حضرت فاطمہ کی طرف دیکھا, حضرت فاطمہ نے حضرت علی کی طرف دیکھا. ابھی میرے پاس پرچی آئی تھی, میں نے کہا چلو کچھ حضرت علی حضرت فاطمہ کے بارے میں بات بتا دوں, اس لیے یہ میرا موضوع نہیں تھا, موضوع سے ہٹ کر بات آ گئی ہے یہ.
ٹھیک ہے نا, ورنہ میری کوشش ہوتی ہے میں اپنے موضوع پہ ایک طرف ہو کے چلوں. تو یہ پرچی آئی تھی اور ان کا حضرت علی اور حضرت علی کے ساتھ پھر حضرت فاطمہ کی بھی شان ہونی چاہیے نا. حضرت علی نے حضرت فاطمہ کی طرف دیکھا, میری بیٹیاں, میری بہنیں, میری مائیں, ذرا سن لینا ذرا. حضرت فاطمہ کا ایمان دیکھو, ان کی سخاوت دیکھو. حضرت علی نے حضرت فاطمہ کی طرف دیکھا, حضرت فاطمہ نے حضرت علی کی طرف دیکھا. دونوں نے دیکھا, کہا یہ کون آیا, آواز آتی ہے, میں مدینے کا مسکین ہوں, مجھے معلوم ہے میں اس دروازے سے خالی نہیں جا سکتا. یہ پیغمبر کی بیٹی کا دروازہ ہے, یہ حضرت علی کا دروازہ ہے. کھانا اٹھایا, کھانا دے دیا. دوسرا دن ہوا, سحری پانی سے کر لی. دوسرا دن ہوا جب افطاری کے لیے دسترخوان سجایا, ادھر سے دروازے پہ دستخط ہوتی ہے, من دق الباب, دروازہ کھٹکھٹانے والا کون ہے. آواز آتی ہے, میں مدینے کا رہنے والا یتیم ہوں, میں نے کچھ کھایا نہیں, مجھے معلوم ہے میں اس دروازے سے خالی نہیں جا سکتا. افطاری کا وقت قریب تھا, حضرت علی نے کھانا اٹھا کر دے دیا. تیسرا دن آ گیا, سحری بھی پانی سے کی ہے, اب افطاری کا وقت قریب آیا. حضرت علی کچھ کھانا لے کر آئے, ادھر سے دروازے پہ دستخط ہوتی ہے, آواز آتی ہے, کہا من دق الباب, دروازہ کھٹکھٹانے والا کون ہے. آواز آتی ہے, میں مدینے کا قیدی آیا ہوں, مجھے معلوم ہے میں اس دروازے سے خالی نہیں جا سکتا. تیسرے دن بھی کھانا اٹھا کر اس غریب کو دے دیا, اس مدینے کے رہنے والے قیدی کو دے دیا. الہ العالمین نے حضرت علی, حضرت فاطمہ کی سخاوت کو دیکھا. اللہ تبارک تعالیٰ نے قرآن کی آیت نازل کر دی, وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَىٰ حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا وَلِفَاطمہ, تمہاری سخاوت اتنی پسند آئی, قیامت تک کے لیے میں نے اپنی نشانی بنا دی ہے. ہم میرے دوستو, جو چاہتا ہے کل قیامت والے دن میرا نبی, میرا پیغمبر ہماری سفارش کرے, تو ہم اس سیرت کو اپنانے والے بن جائیں. بنائیں گے نا, سنت کے مطابق زندگی گزاریں گے نا. تو پیارے پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا, اب یہ غلط بات ہے کر صاحب, کیونکہ پھر کدے بلاؤ گے تو نہیں, مینو ہے بلاؤ گے تو پھر آ کے سناؤں گا. جو تو بلاؤ گے پھر آ کے سناؤ گی. یہ موضوع سے ہٹ کے ساری باتیں ہو جاتی ہیں, وہ پھر نہ مزہ نہیں آتا. سننے والا پھر پتہ کیا کہتا ہے, یار مول صاحب نے ادھر ماری, ادھر ماری, ادھر چنڈ ماری تو ہو گیا. میرا یہ کام نہیں, ٹھیک ہے نا. تو قیامت والے دن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہماری کیا کریں گے. اور میں نے آپ کو بتایا تھا دو جھگڑالوؤں کے بارے میں, ایک اللہ کا قرآن ہوگا سفارش کرنے والا, اور دوسرا رمضان کا روزہ ہوگا جو اللہ کی بارگاہ کے اندر آ کر جھگڑا کرے گا. اللہ اس نے دنیا میں بھوک پیاس برداشت کی, اللہ اس نے مجھے دنیا میں نہ چھوڑا. اللہ کہیں گے تو کیا چاہتا ہے, اللہ کا رمضان کا یہ روزہ کہے گا, اللہ اس نے دنیا میں مجھے نہ چھوڑا, میں اس کو نہ چھوڑوں گا, میں بھی جنت میں جاؤں گا. یہ ضلع شیخو پورے والے بھی جنت میں جائیں گے. ادھر سے اللہ کے نبی کہیں گے, اللہ یہ میری محبت میں پیاس برداشت کرتے رہے, یہ گرمی برداشت کرتے رہے, روزے رکھتے رہے, رات کو کھڑے ہو کر نوافل پڑھتے تھے, اللہ مجھ پر درود بھی پڑھا کرتے تھے. اے اللہ میں آج محمد ان کی سفارش کرتا ہوں, اس لیے رو رہا ہوں, سجدے میں اس لیے گرا, اللہ میری امت کو معاف کر دے. اور اللہ کے نبی یوں دعا کرتے تھے, اللہم اغفر لی, اللہم اغفر لی ورحمنی والحقنی بالصالحین. اللہ میری امت کو بخش دے, میری امت پر رحم فرما, اللہ میری ساری امت کو نیک لوگوں میں داخل کر دے. زندگی چینج مشکل مقام آئے گا, میرے لب تے محمد کا نام آئے گا. خبر دیتی آمانوں اے جبریل نے, تیرے گھر انبیاء دا امام آئے گا.
اشعار کو میں دوبارہ پڑھ رہا ہوں اردو میں کرنا. زندگی میں جو مشکل مقام آئے گا میرے لب پر محمد کا نام آئے گا. خبر دی آمنہ کو یہ جبریل لے تیرے گھر انبیاء کا امام آئے گا. قاری صاحب ہمارے محسن ہمارے مربی قاری صاحب اللہ پاک ان کی زندگی میں علم و عمل میں برکت عطا فرمائے اور پھر جس خاندان سے ان کا تعلق ہے ان کے قدموں میں بیٹھنا بھی سعادت ہے. اور میرے دوست میرے بھائی نے بتایا تھا مجھے جنہوں نے مجھے جو ذریعہ بنے بیچ میں آنے کا حضرت مولانا میر معاویہ وٹو صاحب انہوں نے بتایا کہ حضرت کی بہت قربانیاں ہیں علاقے کے اندر بڑی محنت کر رہے ہیں اللہ ان کی محنت کرنا قبول فرمائے. اور سب آپ کی نظر یہ شعر اگلا کرتا ہوں کیونکہ سید گھرانے سے ہو نا سید گھرانے کی تو پھر کیا بات ہے. جناد لب تے درود و سلام آئے گا اگلا شعر کہاں تے ایویں ہوئے گی انشاءاللہ. جناد لب تے درود و سلام آئے گا انہاں دے حصے چ کوثر دا جام آئے گا. کوئی مننے نہ مننے مگر حشر وچ کوئی مننے نہ مننے مگر حشر وچ صرف نام محمد کم آئے گا. کوئی مانے نہ مانے مگر حشر میں صرف نام محمد ہی کام آئے گا. مجھ کو کامل یقین ہے کہ اس ملک میں سب نے کہنا ہے شعر کی بات انشاءاللہ. مجھ کو کامل یقین ہے کہ اس ملک میں آئے گا مصطفیٰ کا نظام آئے گا. دعا کرو کہ اللہ صحیح معنی میں پیارے پیغمبر علیہ السلام کی اطاعت کرنے والا بنا دے اور قرآن پر عمل کرنے والا بنا دے. جو سنا اللہ سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.